اور اپنے آپ کو اہل حدیث اور اہل قرآن بتاتے ہیں، اور جلال الدین کاظمی صاحب کے اوپر آپ سوال اٹھا رہے ہیں، آپ کی سوال اٹھانے کی کیا حیثیت ہے یونس سید صاحب؟ جس آدمی کو پورا دیش اور پوری دنیا مانتی ہے، جن کے لاکھوں کروڑوں فالوورس ہیں، وہ ایک اچھے جانکار اور گیاتا ویکتی ہیں، ان کو آپ کے سرٹیفکیٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یونس سید جی، جلال الدین کاظمی جیسے لوگوں کی اس دیش میں ضرورت ہے، جو لوگوں کو دھرم کے راستے پر لے کر جاتے ہیں۔ آپ سرٹیفکیٹ بانٹنے والے کون ہوتے ہیں کہ وہ اہل حدیث نہیں ہے، اہل قرآن نہیں ہے؟ ان کو آپ کے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد اگر آپ بہت بڑے اہل حدیث اور اہل قرآن ہیں، تو آپ ایک عورت کے اوپر آپ نے اتنا بڑا آروپ لگا دیا۔ آپ نے کہا کہ وہ لیسبین ہے، اور ریسلر والا بیان آپ نے دیا ہے۔ سید صاحب، آپ کے منہ سے شوبھا نہیں دیتا، کم سے کم آپ شہباز خان سے اچھی بات کر لیتے ہیں، یہ بہت اچھا لگتا ہے، لیکن آپ اچھا بول لیتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کچھ بھی بولیں گے۔ آپ خود کیا ہیں سر؟ آپ ایسا مت بولیے کسی کو بھی۔ ایک دھرم کے معاملے میں جانکار ویکتی کو، جس کے لاکھوں کروڑوں لوگ دیش کے اندر فالوورس ہو، ان کے انویائی ہو، ان کے اوپر آپ یہ سوال نہیں اٹھا سکتے۔ آپ کون سے عالم، علماء، مولوی، آپ کیا ہیں سر؟ اور دوسری بات کہ ایک مسجد ٹوٹ گئی، اس پہ آپ